ناظرین اور عزیز طالب علم و آداب، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے نظامت فاصلاتی تعلیم کے زیر اہتمام پیش کیے جانے والے آج کے اس تعلیمی پروگرام کی مجلس میں ہم آپ تمام کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ عزیز طالب علموں، آج کی اس نشست میں اردو میں تنقید کی روایت مشرقی پس منظر کے ساتھ موضوع پر مذاکرے میں شرکت کے لیے ہم نے مدعو کیا ہے محترمہ پروفیسر اشرف رفیع صاحبہ کو، جو سابق صدر شعبہ اردو جامعہ عثمانیہ حیدرآباد ہیں، اور پروفیسر سلیمان اثر جاوید، سابق صدر شعبہ اردو ایس وی یونیورسٹی تروپتی موجود ہیں۔ سلیمان اثر جاوید صاحب سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اردو میں، یا ہم تنقید سے مراد کیا لیتے ہیں، ادبی تنقید سے ہم کو کس طرح سے مراد لینی چاہیے؟ دیکھیے، جیسا کہ عام طور پہ کہا جاتا ہے، تنقید سانس کی طرح ناگزیر ہے۔ زندگی کے کوئی معاملہ، ہمارے روزمرہ حالات، ہماری مصروفیات، کہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس میں تنقید نہ ہوتی ہو۔ تنقید ہم کسی کو اومٹ کر کے کرتے ہیں، کسی کو کمٹ کر کے کرتے ہیں، لیکن بہرکیف تنقید ضرور کرتے ہیں۔ ادب میں بھی یہی روایت ہے کہ یہ سمجھنا کہ ناقد کوئی الگ چیز ہے، الگ شخصیت ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ خود فنکار میں ایک ناقد چھپا ہوا ہے، اور وہ جب بھی اپنی گفتگو کرتا ہے، اپنے کوئی مسئلے پر کوئی اظہار خیال کرتا ہے، کوئی چیز لکھتا ہے، خالق تخلیق کار بھی ہے، اگر وہ کوئی چیز لکھتا ہے تو ظاہر ہے کہ اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی بات کو بہتر طریقے سے، عمدہ طریقے سے، اچھے طریقے سے پیش کریں۔ تنقید میں جو نئے رجحانات ہیں وہ ان سے قطع نظر ابتدا سے ہمارے ہاں تنقیدی رجحان رہا ہے، چاہے وہ وجی ہو یا اس سے پہلے ہو اور اس کے بعد ہو۔ کوئی شاعر ایسا نہیں ہے، ولی ہو، میر ہو، کوئی ہو، یعنی ایسا نہیں ہے جس نے کہ تنقید سے دامن بچایا ہو۔ وہ خود بھی وہ نقاد رہے ہیں، ان معنوں میں نقاد نہیں جس معنوں میں ہم آج کہہ رہے ہیں، لیکن بہرکیف وہ بھی اپنی تنقید، اپنی چیزوں پر انہوں نے نظر ڈالی ہے، اور ادبی نقطۂ نظر سے، جس میں زیادہ تر اسلوب ہے، الفاظ کا بیان ہے، الفاظ کا استعمال ہے، اور اس طرح کے جو دوسرے پہلو ہیں جن سے ادب میں چمک دمک پیدا ہوتی ہے، ان موضوعات پر جو ان لوگوں نے اظہار خیال کیا ہے، وہ ادبی تنقید کی روایت ہمارے ہاں ابتدا سے ہے، اور یقیناً آج بھی انفرادی طور پر بھی ہمارے اپنی زندگی میں ہے، اور اس سے ہٹ کر بھی اجتماعی طور پر ادب میں بھی ادبی تنقید سے دامن نہیں بچایا جا سکتا۔ پروفیسر اشرف رفیع صاحبہ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ تنقید کا درحقیقت منصب کیا ہونا چاہیے؟ تنقید دراصل جانچ پرکھ جی اور اچھے اور برے میں تمیز کرنے کا نام تنقید ہے۔ جی جی، اب یہ اگر اصول ہے تو یہ اصول سبھی پر لاگو آتا ہے۔ منصب اس کا یہ ہوتا ہے کہ کسی فن پارے کو اس کی اپنی پہچان بتانے کے لیے، اس کے مقام اور مرتبے کا تعین کرنے کے لیے تنقید کی جاتی ہے۔ تنقید نقاد کا فرض یہ ہوتا ہے کہ وہ منصب اس کا یہ ہوتا ہے کہ فن پارے کو پڑھے، اچھی طرح پڑھے، گہری نظر سے پڑھے، اور اس کا تجزیہ کرے، تحلیل کرے، اور پھر اپنی رائے دے۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ رائے نہیں دینا چاہیے۔ رائے اس لیے نہیں دینا چاہیے کہ ہم خاری پر اسے تھوپنا نہیں چاہیے، بلکہ خاری کا بھی ایک مزاج ہوتا ہے، خاری کا بھی ایک معیار ہوتا ہے، خاری کا بھی ایک ذوق ہوتا ہے، تو اس ذوق کو ہم متاثر نہ کریں۔ لیکن اتنا کر سکتے ہیں کہ کسی فن پارے کو کھول کر، اس کے حسن اور خوب کو کھول کر، اس کے عیب اور حسن کو سامنے پیش کر دیا جاتا ہے۔ اس کے پیش کرنے سے پہلے منصف نقاد کا یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے وہ ایماندار ہو، سب سے پہلے وہ تعصب کے عینک اپنی اتار دے، اور بغیر یہ سوچے سمجھے کہ یہ کس کا فن پارا ہے، یہ اس پر رائے قائم کرنے، معروضیت سے کام لے۔ دیانتداری کا تقاضا یہ ہے کہ خواہ وہ کسی اور کسی کا ہو، اس کا خیال کیے بغیر یہ طے کرے کہ یہ فن پارے کی کیا اہمیت ہے، کیا قدر و قیمت ہے۔ تو دراصل منصب اس کا، تنقید کا یہ ہو جاتا ہے کہ کسی فن پارے کی قدر و قیمت کا تعین کریں، اور اس کے کچھ اصول ہوتے ہیں، ان اصولوں پر وہ پابندی اپنی، ہر اصول پابند
بدھا ٹکا نہیں ہوتا، اس میں کچھ لچک نہ لچک ہوتی ہے، اور وہ لچک کے حساب سے اس کا فن پارے کا تعین کرنا پڑتا ہے. یہ دراصل فن کا نقاد کا منصب ہوتا ہے. نقاد یہ بھی دیکھتا ہے کہ صرف فن پارے کا مواد کیا ہے یہی نہیں دیکھتا، بلکہ اس کا پیشکش کیا رہی ہے اس کو بھی دیکھتا ہے، اور ان سب کو سامنے رکھا، اور پھر یہ بھی دیکھتا ہے کہ کس ماحول میں لکھا گیا، کن حالات میں لکھا گیا، کس نے لکھا ہے. اور منصب تعین ہونے سے پہلے یہ طے کرنا پڑتا ہے کہ نقاد اس فن پر کتنی قدرت رکھتا ہے. وہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک محقق اگر نقاد ہو بیک وقت، تبھی وہ تنقید پر کے ساتھ انصاف کر سکتا ہے. دراصل یہاں ایک پوائنٹ آپ نے چھڑ دیا کہ نقاد محقق بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. جی، نقاد محقق بھی ہوتا ہے، ادیب بھی ہوتا ہے، اور اگر یہ نہ ہو تو وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پاتا. جی، جب تک کہ وہ خود اس فن میں حاوی، اس فن پر حاوی نہ ہو، اس فن کے گناہ سے واقف نہ ہو، اس پن کے اطراف سے واقف نہ ہو، اس وقت تک وہ تنقید کا مجاز ہو ہی نہیں سکتا. سلیمان صاحب، آپ یہ بتائیں کہ تنقید کی جب قسموں کا ذکر ہوتا ہے تو وہ کون سی قسمیں ہیں تنقید کی، کس طرح سے ہم اس کو دیکھیں؟ جو تنقید کی قسمیں کہہ رہے ہیں، میں کہوں گا کہ تنقید کے رجحانات زیادہ مناسب ہے. جی، تنقید کی قسمیں تو نظریاتی اور عملی تنقید کی بات آ جاتی ہے. جی جی جی. لیکن یہ تنقید کی جو مختلف دبستہ ہیں، تنقید کے جو رجحانات، میلانات، تحریکات اور دبستان وغیرہ ہیں، وہ جو ہے ایک نہیں، کئی ہیں. کسی زمانے میں ہم نے ان میں اتنا تعین نہیں کیا تھا، اس میں کوئی تمیز نہیں کی تھی کہ صاحب یہ عام طور پر تاثراتی تنقید ہی کا زیادہ رواج تھا، لیکن اب تاثراتی تنقید سے لے کے جمالیاتی تنقید، ترقی پسند تنقید، مارکسی تنقید، کلی تنقید، اسلوبیاتی تنقید، ساختیاتی، خاری احساس، اور کئی تنقیدی دبستان سامنے آ گئے ہیں. اب وہ کتنے، کون صحیح ہے یا کون غلط ہے یہ الگ بات ہے، لیکن یہ تو کام کر لیں. لیکن لکھنے والا تو کبھی یہ سمجھ کے نہیں سمجھتا کہ میں فلاں نقطہ نظر سے گفتگو کر رہا ہوں یا فلاں زاویے سے کام لے رہا ہوں، یہ نہیں. لیکن ظاہر ہے کہ تنقید ان معنوں میں، تنقید کی جو قسمیں آپ جیسا کہیں وہ یہ دبستان یہ رہیں. لیکن تنقید کی قسموں کا جہاں تک تعلق ہے، وہ دو کہہ سکتے ہیں، ایک تو ہے کہ نظریاتی تنقید، دوسری عملی تنقید. جی، نظریاتی تنقید میں ہوتا ہے کہ ہم کسی تنقیدی نظریے کے بارے میں، مثلاً فرض ترقی مارکسی نظریے کے بارے میں، کہ صاحب مارکس کیا کہتا ہے، مارکسی تنقید کیا ہے، کیوں ہے، کیسی ہے، کیا اس میں افادیت ہے، یہ گفتگو جب کریں گے تو یہ نظریاتی تنقید ہوگی. لیکن اگر ہم مارکسی تنقید کی روح سے کسی فن پارے کو جانچیں گے، جی، تو وہ نظریاتی تنقید نہیں، وہ عملی تنقید ہو جائے گی. جی جی. اور یہ چیز ایسی ہے کہ ان دونوں میں، اور وہ جو آپ نے کہا کہ مختلف، میں نے جو عرض کیا کہ مختلف دبستان، یہ بالکل ایک الگ بدلی ہوئی چیز ہے. اس کا تنقید کی قسموں سے تعلق نہیں، بلکہ تنقید کے دبستانوں سے، تنقید کے میلانات اور رجحانات سے تعلق ہے. نظریاتی تنقید اور تاثراتی تنقید میں ہم کس طرح سے تمیز کریں گے؟ یہ طے کر کے چلنا بڑا مشکل ہے کہ ہم یہ کسی ایک نظریے کے تحت کام کر رہے ہیں. جی. مثال کے طور پہ وجھی 17ویں صدی کا شاعر ہے اور بہت اچھا نثر نگار ہے دکنی کا، لیکن اس نے بھی، اس کے پاس بھی آپ کو تنقیدی رجحانات ملتی ہیں. اب یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ تاثراتی ہے یا نظریاتی. بعد کے لوگوں نے نظریاتی تنقید کو فائنلائز کیا اور اس کے مدارج طے کیے. جی. ابتدا میں تو آدمی اپنے تاثرات ہی پیش کرتا ہے، اور وہ تاثرات کسی خاص نظریے کے تحت پیش نہیں کر نہیں کرتا. جیسے مارکسی تنقید کا آپ نے کہا، مارکسیزوں نے یہ ضرور کیا کہ اپنے ایک اصول بنا لیے تھے، ان اصولوں کو پیش نظر رکھ کر تنقید دی، رجحانات کی طرف توجہ دی. لیکن یہ تاثراتی اور نظریاتی تنقید ابتدا میں بالکل ہم کو نہیں ملتی. صحیح بات جیسا بھی اشرف صاحبہ نے کہا کہ لکھنے والا، تنقید لکھنے والا یقیناً بعض ہیں جو یہ سوچ کے لیے، ترقی پسندوں نے اپنے ابتدائی زمانے میں، بلکہ ایک عرصے تک جو تنقید کی وہ ایک خاص بندے ٹکے اصولوں میں تھی، لیکن ایسا ہے کہ اس کے بعد یہ دوسرے جو نقطہ نظر آ رہے ہیں وہ کوئی بندے ٹکے نہیں ہے. نہیں، جیسے کسی نے غالباً اکبر الہ آبادی نے کہا کہ شعر میں کہتا ہوں ہجے تم کرو، قائدوں میں حسن معنی گم کرو. تو یہ جو نقطہ، بھائی کہ یہ نقطہ نظر ہی ٹھیک ہے یا یہ نقطہ نظر، لکھنے والا تو کبھی اس زاویے سے سوچتا نہیں. کسی بھی تخلیق کو پرکھنے کا کوئی نہ کوئی پیمانہ ہوتا ہے، تو تنقید کو پرکھنے کے کیا محاسن ہیں؟ نہیں، تنقید اگر دیکھیے، تنقید کا مقصد دراصل یہ ہے کہ تنقید برائے تنقید ہے یا تنقید برائے اصلاح ہے یا اس طرح کے کیا محاسن ہونے چاہیے تنقید؟ نہیں، یہ جو ہم کہتے ہیں کہ صاحب تنقید کا پیمانہ، تنقید خود وہ چیز ہے جو، یعنی بنیادی طور پہ دیکھا ہے تو خود نقاد بھی پہلا اپنے
تنقید نگار ہے، اور وہ ایک یہ ہے کہ ناقد جو ہوتا ہے وہ ایک خاری ہے، لیکن وہ خاری ذرا باشور خاری ہے، جی، اور وہ یہ وہ اپنی جو چیزیں پیش کرے، جو اظہار خیال کرتا ہے، اس کو آپ کتنا ہی رنگ دیں یا کیسی ہی گفتگو کریں، لیکن یہ حقیقت یہ ہے کہ تنقید میں خوب و خراب، اچھا برا، ہم عام طور پہ کہتے ہیں کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ کرنا تنقید ہے، میں یہ عرض کروں گا کہ یہ اس کے ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ دودھ میں پانی کیوں ملایا گیا، جی جی، یہ بھی ضروری ہے کہ لوازمات میں شامل تھا، ہاں، کیوں ملایا گیا، کتنا ملایا گیا، کتنا ملایا گیا، تاکہ یعنی وہ معاشی اور معاشرتی حالات سامنے آ جاتے ہیں، جی، دودھ میں پانی ملاتا اس لیے کہ آپ جو ہے اتنے پیسے دیتے نہیں جتنا اس کا خرچہ ہے، اور مجبور ہے وہ پانی ملانے کے لیے، تو اسی طرح سے یعنی اچھا صرف اچھا برا جانچنا پرکھنا، یہ بالکل کہہ دینا کہ صاحب واہ کہہ دینا یا اور اس طرح کی کسی بات سے اپنے معافی و ضمیر کا اظہار کرنا، اس سے بڑھ کے نہیں ہے، ناقد کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ان چیزوں تک بھی پتہ چلائے کہ بھائی وہ کن حالات میں کس پس منظر میں، یعنی غالب اور ذوق دونوں ایک دور کے ایک دربار کے شاعر ہیں، جی، لیکن آخر یہ دونوں میں اتنا تفاوت کیوں ہے، ان کی شاعری میں اتنا دو رنگ کی شاعری کیوں ہے، ان کا اپنا یہ جاننے کے لیے آپ کو اس کے اپنے حالات، اس کا اپنا پس منظر، اس کے خاندانی حالات وغیرہ سے واقف ہونا پڑے گا، اور دونوں شاعروں کے بارے میں جب تک آپ نہیں جانیں گے اس وقت تک صحیح تنقید نہیں کر سکتے، یہی میر کا عالم ہے، میر کے بارے میں محض یہ کہہ دینے سے کہ صاحب میر آہ کا شاعر ہے یا فلم سودا واہ کا شاعر ہے، یہ نہیں، یہ بتانا پڑے گا کہ صاحب وہ آخر کیا حالات تھے جس کی وجہ سے میر، اس کے خاندانی حالات کیا تھے، پرسنل حالات کیا تھے، اس زمانے کا معاشرہ کیسا تھا، اور اس معاشرے میں اس کا جو کیریکٹر تھا شاعر کا وہ کیا تھا اور کیا کنٹریبیوشن تھا، جب تک ہم یہ چیزیں نہیں جائیں گے تنقید کے بارے میں ہم صحیح حقیقت تک رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ پروفیسر اشرف علی صاحب، آپ ہمارے طلباء کو خاص طور پر یہ بتائیں کہ ہر دور ہر زمانے میں تنقید کی اہمیت رہی ہے، تو اس کی اہمیت اور افادیت کے سلسلے میں آپ کیا سوچتی ہیں؟ دیکھیے، کسی فن پارے کو لکھنے والا خالق تخلیق کار یہ سوچ کے نہیں لکھتا کہ اس کو نقاد کس پیمانے پر دیکھے گا، وہ تو لکھتے وقت خود اس کے تنقیدی شعور کام کرتا چلا جاتا ہے، اب اس تنقیدی شعور کو، اس کے تنقیدی شعور کو، اس کے تخلیق بارے کو نقاد اپنے طور پر جانچتا ہے، اور جانچ کے وہ اپنے قاری کو یا اپنے سامع کو یہ بتاتا ہے کہ اس فن پارے میں یہ خوبی ہے اور یہ خرابی ہے، جیسے کہ آپ نے ابھی بتایا کہ اس میں خوبی کیوں ہے، خامیاں کیوں پیدا ہوئی ہیں، یہ کوئی فن پارہ، کوئی آسمانی کتاب تو ہوتی نہیں ہے، اس میں جو بھی کچھ ہوتا ہے وہ ایک شخص کے پیش کردہ چیز ہوتی ہے، تو وہ خامیوں کے ساتھ ہی ساتھ بھی آتی ہے، کوئی چیز مکمل نہیں ہو سکتی، تو ہم کو یہ بتانا پڑتا ہے قاری کو کہ اس میں کیا خوبیاں ہیں، جی مثال کے طور پہ اس کا تعین اس طرح سے ہوتا ہے اصناف واری، مثال کے طور پہ آپ غزل پہ تنقید کر رہے ہیں یا نظم پہ کر رہے ہیں یا ناول پہ کر رہے ہیں یا افسانے پہ یا داستان پہ، فن کے حساب سے آپ کو تنقید کرنی پڑتی ہے، اور یہ بتانا پڑتا ہے قاری کو کہ مصنف نے، خالق نے کس حد تک اس میں اس کے ساتھ انصاف کیا ہے، یعنی کس طرح کا اسلوب استعمال کیا، کس طرح کی تکنیک اس نے استعمال کی ہے، اسی لیے بعد میں جو یہ تنقید کے نظریات ہمارے سامنے آئے، جیسے کہ آپ نے سلیمان اطہر جاوید صاحب بتا رہے تھے، تو یہ ایک رجحان آپ بتا رہے تھے کہ سائنٹیفک تنقید کا کیا ہوتا ہے، جی، سائنٹیفک تنقید میں ماحول کو دیکھا جاتا ہے، تاریخ کو دیکھا جاتا ہے، شخصیت کو دیکھا جاتا ہے، اس کی نفسیات کو دیکھا جاتا ہے، کن حالات میں اس نے یہ شعر کہے، مثال کے طور پہ میر کے شعر سے، دو شعر سے آپ سے بتاؤں گی کہ چلتے ہو تو چمن کو چلیے، سنتے ہیں کہ بہاراں ہیں، پاتھرے ہیں، پھول کھلے ہیں، کم کم بار دوبارہ ہیں، تو وہ شخص ایک آہ کا شاعر، جیسے کہ آپ نے بتایا اور نقاد ہمارے بھی بتاتے ہیں کہ وہ آہ کا شاعر، لیکن اس کے پاس یہ واہ کی شعر کیسے آ گیا، تو ہر انسان کا ایک موڈ ہوتا ہے، اس موڈ میں اس نے کس انداز میں کیا چیز کو کس طرح سے دیکھا ہے، ایک پھول کو آپ جس انداز سے دیکھتے ہیں ضروری نہیں کہ میں بھی اسی انداز سے دیکھوں، اس وقت میرا موڈ کچھ اور رہتا ہے، وہ یقیناً خوبصورت پھول رہا ہوگا، لیکن اس پھول سے کچھ یادیں وابستہ ہو جاتی ہیں یا کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ اس پھول کی حسن ہماری نظر سے اوجھل ہو جاتا ہے اور اس حسن کی اداسی ہمارے سامنے کھل کر سامنے آتی ہے، نرگس کا پھول وہ آپ کو اداس دکھے گا، مجھے بڑا خوبصورت لگے گا، تو یہ جو ہے ہم فن پارے کو جانچنے کے لیے ہمیں مختلف طریقے اختیار کرنے پڑتے ہیں، سائنٹیفک تنقید ہم کو یہی بتاتی ہے، سائنٹیفک تنقید اور
مارکسی تنقید میں فرق یہ ہے کہ مارکسی تنقید والے اپنے سامنے کچھ اصول جو مارکسزم سے متعلق ہوتے ہیں، جو ترقی پسندی سے متاثر ہوتے ہیں، ان کو سامنے رکھ کے وہ لوگ ان اصولوں پر زیادہ زور دیتے ہیں، جبکہ سائنٹیفک تنقید نقاد آزاد رہتا ہے اور وہ ان تمام چیزوں کو بھی پیش نظر رکھتا ہے اور نہیں بھی رکھتا ہے. وہ تو یہ جانچنا چاہتا ہے کہ یہ فن پارہ کن حالات میں تکلیف پایا ہے اور اس میں کیا خوبیاں ہیں اور اس میں کیا عیب ہے. یہ اگر وہ بتاتا ہے، بتانے میں کامیاب ہوتا ہے، تو وہ اپنا منصب پورا کر سکتا ہے. ابھی ابھی آپ نے کہا تھا کہ اصناف کے سلسلے میں جب ہم بات کرتے ہیں، چاہے نثر کی بات ہو، چاہے نظم کی بات ہو، چاہے غزل کی بات ہو، چاہے ناول کی بات ہو، کسی بھی صنف پر اگر تنقید کی جا رہی ہے تو اس کا جو منصب ہے اس کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے نقاد کے لیے. جی اگر ہم اس موضوع پر جب گفتگو کر رہے ہیں کہ اردو میں تنقید کی روایت کیا رہی ہے اور کس طرح سے کس دور میں کس طرح سے ناقدین نے اس کو دیکھا ہے اور کس طرح سے انہوں نے اپنی بات کو اپنے قاری تک پہنچایا ہے، کس طرح سے انہوں نے تمیز کی، کس طرح کے پیمانے انہوں نے استعمال کیے ہیں، تو اس خصوص میں سلیمان صاحب آپ یہ بتائیں کہ شاعری کے سلسلے میں نقادوں کا کیا مطلب رجحان رہا، کس طرح سے انہوں نے اس کو لیا ہے. یعنی میں آپ سے ایک بات عرض کروں، یعنی جیسے ابھی اشرف رفیع کہہ رہی تھیں کہ لکھنے والا اس انداز سے نہیں لکھتا اور ہر ایک اپنے اپنے زاویے سے اپنی اپنی نظر سے کہتا ہے، تو اس سلسلے میں کہ مخدوم کا ہے کہ چلی بھی آ کے تیرا انتظار کب سے ہے، یہ اور جیسے مخدوم ہی کا ایک انتظار کے اشعار ہیں کہ رات بھر دیدے نمناک میں لہراتے رہے، سانس کی طرح آپ آتے رہے جاتے رہے. یہ مخدوم کے مزاج کے اعتبار سے یہ شعر ظاہر ہے کہ بالکل گوشت پوست کے محبوب کے بارے میں ہے، بالکل مادی طور حالات کے مطابق ہے اور ایک اس کے اپنے معاشرے، اس کے اپنے انفرادی جذبات و احساسات کی ترجمانی کرتا ہے. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ میں اس شعر کو کامل شتاری صاحب کی محفلوں میں اور ایسے صوفیہ کی محفلوں میں رات بھر دیدے نمناک میں لہراتے رہے جیسی جو ہے نظمیں سن چکا ہوں، اور وہ لوگ اپنے زاویے سے قرب الہی کے کو ذہن میں رکھتے ہوئے انہوں نے اس کا مفہوم اخذ کیا ہے. تو یہ ایسا ہے کہ یہ وہ اپنے طور پر جو ہم بات کرتے ہیں وہ بالکل کیسی ہی ہو، پڑھنے والا سننے والا وہ اپنے زاویے سے غور کرے گا اور سوچے گا کہ بھائی میں کس طرح بات کر رہا ہوں، کیا بات کر رہا ہوں اور اس کا امپیکٹ کیا ہو رہا ہے. جی وہ اس سے زیادہ یہ دیکھے گا کہ مجھے کہنا تھا، میں نے کہہ دیا، اب آپ جو ہے چاہے اس کا اس نقطہ نظر سے اظہار خیال کریں. مخدوم کے شعری حوالے سے آپ نے جب ذکر کیا ہے، تنقید کا ایک پہلو اور سامنے آیا، تو اشرف آپا آپ ہمارے ناظرین کو یہ بتائیں کہ مشاعروں کے ذریعے تنقید کے رجحانات کس طرح سے سامنے آتے ہیں. یہ بڑی دلچسپ بات آپ نے شروع کی ہے. مشاعرے دراصل آج کی چیز نہیں ہے. جی یہ تو ایک عرصہ دراز سے چلا آ رہا ہے. جیسے آپ نے عکاس کا سنا ہوگا، ذکر سنا ہوگا کہ وہاں جو ہے ہر شخص، ہر خالق یہ چاہتا ہے کہ اس کی تخلیق کی کوئی قدر شناسی ہو، کوئی پہچانے، اسے اس کی تعریف کرے. تعریف ہر شخص جانتا ہے، چاہتا ہے، بچہ بھی چاہتا ہے کہ اس کی تعریف ہو. یہ انسانی فطرت میں ہے. اور ایک خالق جب شعر، شاعر جب شعر تخلیق کرتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ یہ شعر میں کہیں نہ کہیں سناؤں. جیسے آپ نے ابھی مخدوم کا ذکر کیا، تو مخدوم جب بھی کوئی چیز لکھتے تھے تلاش کرتے تھے کسی سامع کو کہ میں اس کو جا کر سناؤں. کوئی نہیں ملتا تو اورینٹ میں بیٹھتے اور وہاں کے بیروں کو پکڑ کے شعر سنایا کرتے تھے. یہ انسان کی فطرت میں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بھی دنیا جب بنائی تو انہوں نے چاہا کہ اس کو کوئی مجھ کو کوئی پہچانے، میری خلاقیت کی کوئی تعریف کرے، چنانچہ انہوں نے انسان کو پیدا کیا. تو یہ تو خیر ایک ذیلی بات تھی، لیکن عکاس کا ذکر میں کر رہی ہوں کہ وہاں سال میں ایک دفعہ ضرور مشاعرہ ہوتا تھا. مشاعرہ اس لیے ہوتا تھا کہ آج کی طرح نشر و اشاعت کا کوئی آسان طریقہ وہاں تھا نہیں، تو بس یہی تھا کہ آدمی دو بدو ایک دوسرے سے بات کرے، ایک دوسرے کو سنائے اور ایک دوسرے کو داد دے. مشاعروں میں داد یا بے داد دو ہی ہوتی ہیں. تو وہاں بھی شاعر اپنے کلام، اپنا قصیدے پیش کرتے تھے اور عوام، آپ جانتے ہیں کہ اچھی طرح، ہمارے طالب علم اچھی طرح جانتے ہیں کہ عربی زبان ایک بڑی بلیغ زبان ہے اور وہاں کا بچہ اس میں بلاغت میں مہارت رکھتا تھا. تو ایک ہجوم ست وہاں آ جاتا تھا اور عوام جس قصیدے کو پسند کرتے تھے وہ قصیدہ کعبے کے دروازے پر لٹکایا جاتا تھا. سب مولا خاطی سی تھا وجود میں آئے. اس کے بعد
जैसे जैसे शायर पैदा होते गए उनके लिए भी सामे की ज़रूरत रहती थी। तो अब ये तय किया उन्होंने कि इनफरादी तौर पर सुनाने के बजाय हम एक मजलिस मुकर्रर करें और उस मजलिस में मुशायरों शायर अपना कलाम पेश करें। तो मुशायरों की कुछ आदाब हुआ करते थे। मुब्तदी शायर जो होता था वो अपने उस्ताद के साथ आता था, मुशायरों में बैठता था और सुनाता था। तो मुब्तदियों को पहले चांस दिया जाता था और फिर असातेज़ा उस पर तनकीद भी करते थे, उसकी तारीफ़ भी करते थे, तौसीफ़ भी करते थे। चुनाचे इकबाल का मशहूर शेर है अरशद गुरगानवी ने जिसकी तारीफ़ की, मती समझ के शान करीमी ने चुन लिए खतरे जो थे मेरे अरक़ इनफ़ियाल के। इतनी तारीफ़ हुई कि इकबाल वहीं से इकबाल बनने के आसार उनके नमदार हुए। इसी तरह सौदा के ज़माने में एक तालिब इल्म एक बहुत ही मुब्तदी बच्चे ने शेर सुनाया, बहुत मशहूर शेर है, इस घर को आग लग गई इस घर के चिराग से। बहुत ही मशहूर शेर आपने सुना होगा। तो सौदा ने इसकी बड़ी तारीफ की, मियाँ ये तुम्हारे कुछ बहुत ही खूबसूरत परवान चढ़ने के आसार हैं। तो कहते हैं कि उस वाकई उस घर को उसके चंद दिनों बाद उसका इंतकाल हो गया। उसका इंतकाल हो गया। आपने अकबाल का जिक्र किया यहाँ पर और जिक्र के साथ तस्करे भी रहते हैं। तो सुलेमान साहब, अब ये बताएं कि तस्करों के सिलसिले में जब हम तनकीद के तनाजुर में बात करते हैं तो तस्करों में इसकी किस तरह से अहमियत? तस्करा यूँ कहिए कि तनकीद के इब्तदाई नुखुश में है, जिस तरह मुशायरे हैं या असलाहें हैं, इसलिए तस्करा अव्वलिन नुखुश में है। और आज के तनकीदी जावियों से अगर आप तस्करों को परख रहे हैं तो नाकामी होगी, इसलिए कि आज तनकीद बड़ी भरपूर और वो कलीमुद्दीन अहमद के ज़माने से कि तनकीद का वजूद फ़र्जी है, वो सब बातों से बहुत आगे बढ़ गई है। और तस्करे थे शुरू में लोगों के पास अपनी, जो जैसे यूँ समझे कि कोई डायरी में अशार लिख रहा है, वो अशार लिख लिए और किसी ने उसके साथ शायर का नाम लिखा, किसी ने और मज़ीद कुछ दो चार अशार उसके पसंद आए लिख लिया, किसी ने उसके इंतकाल की इत्तला मिली वो लिख लिया, किसी ने उनसे मुलाकात हुई वो लिख लिया, उनके अशार पे अपनी राय लिख लिया। ये जो नवीयतें थीं अपनी ज़ाती बयाज़ों में रखने की, यही चीज़ तस्करों की इब्तदाई सूरतें हैं। लेकिन उर्दू के भी तस्करे इब्तदा में फ़ारसी में लिखे गए, बाद में धीरे धीरे तो उर्दू वालों ने इस तरफ तवज्जो की और इन तस्करों को जो है में जो मवाद था उस मवाद से इस्तेफादा किया। और ये समझना कि तस्करे बेकार सी चीज़ें जैसे हमारे कलीमुद्दीन अहमद ने लिख तस्करों की खासी नखाइस बयान किए हैं, ऐसा नहीं है, बल्कि वाक़ा ये है कि तस्करों से तनकीद के जो नखूश मिलते हैं उस ज़माने के जो माशरती हालात का अंदाज़ा होता है वो बहुत बड़ी चीज़ है। और आज हम अगर उन तस्करों को पढ़ें तो वो यकीनन उससे हम मुतमईन नहीं होंगे, लेकिन उस दौर का तसव्वुर कीजिए जबकि कोई और सूरत उन शायरों के बारे में जानने की नहीं थी। मीर ने अगर अपना निकातु शोराना लिखा होता या गुलशन गुफ्तार और बहार बेखिजाँ, इस तरह के जो हमारे पास 65-70 जो तस्करे हैं वो अपने तौर पर जो है बड़ी अहमियत रखते हैं और वो तनकीद के इब्तदाई नुखूश में है कि उनको पढ़ते हुए हम उस दौर के हालात का ऐसा कुल्ली और मजमूई जायज़ा जब न ले सकते हों, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि साहब उस दौर का तनकीदी रुझान क्या था, हमारे शायर कौन से थे क्या थे, और उनके उन्हीं तस्करों से इस्तेफादा करते हुए हम उन शायरों के बारे में हमने और ढूंढने की कोशिश की। और इस तरह से हमारा जो तनकीदी सरमाया था या अदब की तारीख थी उस तारीख में इजाफा हुआ और ये मालूम हुआ कि साहब फलां दौर में भी ये शायर थे। इनके हर एक के बारे में तो खैर आज हमको मालूमात नहीं मिलती, आज भी कई शायर ऐसे हैं जिनका तस्करों में जिक्र है लेकिन जिनके बारे में जो है हमको मालूमात नहीं है, लेकिन इससे हुआ है कि बेशतर शायरों के बारे में हमको मालूमात हासिल हुए और उन तस्करों से, वो अगर तस्करे ना होते तो यकीनन हमारा जो तनकीदी सरमाया है वो नाकाबिल तवज्जो होता। अशरफ आपा, आप आखिर में हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि जिस तरह से अभी सुलेमान साहब ने कलीमुद्दीन अहमद का यहाँ तस्करा किया, तो तनकीद के हवाले से मोहम्मद हुसैन आज़ाद की बात करते हैं तो आप क्या सोचती हैं इस खसूस में? मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वैसे तो बहुत सारी किताबें लिखी हैं जी। सबसे अहम चीज़ तनकीद के सिलसिले में हम जो जिक्र कर सकते हैं नारंग ख्याल और आबि हयात का, तो मैं यहाँ सिर्फ आबि हयात का जिक्र करूँगी कि आबि हयात तस्करे और तारीख के दरमियान की एक कड़ी है, उसमें हमें दोनों के आसार मिलते हैं। मिसाल के तौर पर तस्करों के तरह उसमें शायरों का जिक्र भी है, शायरों के बारे में उन्होंने खुद लिखा है कि मैंने इसमें जो हालात सुने हैं
شنیدہ ہیں وہ بھی میں نے پیش کی ہیں اور بعض کی میں نے تحقیق بھی کی ہے اور بعض وہ حالات بھی میں نے پیش کر دیے ہیں جو تذکروں میں ہیں. تو اس میں یعنی تحقیق بھی شامل ہے, تنقید بھی شامل, تنقید بھی شامل ہے. تنقید کا اثر آپ کو کم ملے گا کیونکہ تنقید کے معیار پر وہ پوری طرح ثابت نہیں ہو سکتے ان کے پاس. اگر آپ تنقید کا کوئی دبستان آپ طے کرتے ہیں تو تاثراتی تنقید کے پہلے نقوش آپ کو ان کے پاس آزاد کے پاس ملتے ہیں. تاریخ کی بات میں نے اس لیے کی ہے کہ تاریخ کی جو اہم خصوصیت ہوتی ہے جو کرونالوجیکل اثرات رہتے ہیں جی. وہ ان کے پاس ملتے ہیں, انہوں نے پہلی دفعہ ادوار قائم کیے ہیں, وہی ادوار تقریباً آج تک ہمارے پاس چلے آ رہے ہیں. پہلے دور میں انہوں نے ابتدائی شاعروں کو رکھا, جیسے ولی سے لے کر ولی سے پہلے اور ولی کے بعد کے چند شاعروں کو رکھا, پھر اس کے بعد انہوں نے ابتدائی دور کے شاعروں متقدمین کو رکھا, پھر متوسطین کو, پھر دور حاضر کے شاعروں کو رکھا. پانچ دور اس طرح سے انہوں نے بنائے. یہ ایک تنقیدی شعور ہے, تنقیدی شعور کے بغیر وہ تاریخ کا تعین نہیں کر سکتے تھے. اور دوسری چیز انہوں نے معروضیت اختیار نہیں کی, بہت اکثر جگہوں پر معروضی طریقہ اختیار نہیں کیا. ان کا مشہور ہے ذوق, چونکہ ان کے شاعر شاگرد استاد تھے تو انہوں نے ذوق کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا اور اس کے مقابلے میں غالب کو کہیں سے کہیں نیچے گرا دیا. اتنی اہمیت نہیں دی غالب کو, حالانکہ اس دور کے شاعروں میں غالب کا جو مقام ہے وہ آج بھی کسی نے اس کو ہلا نہیں سکا, بلکہ اس میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. بے شک آپ نے بہت درست فرمایا. ناظرین, ابھی آپ نے اردو میں تنقید کی روایت مشرقی پس منظر کے ساتھ موضوع پر یہ مذاکرہ دیکھا. یقیناً اس موضوع سے متعلق بہت سارے استفسارات آپ کے ذہنوں میں ہوں گے. اگر اس موضوع پر آپ اپنے استفسارات کے جواب حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس پتے پر لکھیں, نظامت فاصلاتی تعلیم, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, گچی بولی, حیدرآباد, 5,32,000. آئندہ مجلس تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.